अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे भाइयों, जैसे कि आप सबको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा में जो अमन की एहतजाजात हो रही हैं, इसका अक्सर मकसद क्या है और अमन है क्या, इसी हवाले से हम बात करेंगे। और आप देखते हैं कि सरकारी मुलाजिम, पुलिस वगैरह ये सारे एहतजाज के लिए निकलते हैं और ये आवाज़ उठाते हैं कि हम अमन चाहते हैं। फिर दूसरी तरफ वो आवाम भी निकलते हैं, वो भी कहते हैं हम हमें अमन की ज़रूरत है, हम अमन चाहते हैं। और इस तरह उलमा भी कहते हैं हमें भी अमन चाहिए, हमारे जानों की तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, हमारे मालों की भी तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, हमें इज़्ज़त जो है उसकी भी तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। लेकिन इसके बावजूद हम अमन मांगे तो किससे मांगे? जिसके हवाले से ये काम जिसको हवाले किया है उसको भी, वो भी खुद अमन के लिए उठ रहे हैं कि हमें अमन चाहिए। और जो और दूसरी तरफ वो बेचारे अवाम भी हैं, वो भी कहते हैं हमें अमन चाहिए। और इस तरह छोटे बच्चों को भी कत्ल किया जाता है, मासूम लोगों को भी कत्ल किया जाता है, बड़े उलमाओं को भी कत्ल किया जाता है, जो कौम का सरमाया होता है और इस माशरे के लिए अमन और सुकून का बाइस होता है। लेकिन हम अमन चाहे तो किससे चाहें? इसकी मेहनत और जहद के लिए हम ऐसे इतिहाद और तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम इक़दाम करेंगे ताकि बाकी जानों को नुकसान ना हो जाए। बहुत से पख्तून भाइयों को खून बह चुका है, इसकी ख़त्म करने के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए। मौजूदा हुकूमत से भी अपील है कि वो भी इस पर जो है ज़ोरदार एक्शन ले और इतने जो लोग मासूम लोग कत्ल किया जाता है इस पर रहम करे। ये हर बंदे से उसी के हवाले से पूछा जाएगा जिसके लिए वो निगरान है, जिस चीज़ की वो हिफाजत करता है उसी से उनसे पूछा जाएगा। लेकिन बिल आखिर ये कत्ले आम क्यों हो रही है? पुलिस वाले खुद एहतजाजात कर रहे हैं, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि बनू में 30 अहलकार जो पुलिस वाले थे वो शहीद कर दिए गए हैं। वो खुद एहतजाजात करते हैं कि हमें अमन की ज़रूरत है। आवाम भी उनके साथ खड़ी होती हैं कि हमें अमन चाहिए। लेकिन कहाँ से हमें अमन ढूंढना होगा? इसके लिए हमें पुरअमन और एहतजाजात के ज़रिए से हम एक कोशिश करेंगे कि हम आपस में इत्तेहाद और इत्तेफाक होनी चाहिए। आज हमारी सबसे बड़ी ज़रूरत यह है कि ऐसा माशरा चाहिए जहाँ मस्जिद भी महफूज हो, मदरसा भी महफूज हो। हर माँ अपने बच्चे को वापस आने का यकीन के दरवाजे पर खड़ी हो, क्योंकि अमन की सिर्फ हुकूमतों से नहीं आता है। अमन तब आता है जब कौम के दिलों में खौफ की बजाय इंसाफ फैल जाए, इंसाफ जिंदा हो। तब वही कौम आबाद होता है। जहाँ इंसाफ नहीं होता है तो वो सारा निज़ाम तबाह बर्बाद हो जाता है। और जैसे कि आप सबको पता है कि पिछले हफ्ते में शेख निशा को भी शहीद कर दिया गया, और इसमें ये बड़े उलमा उसमें शुमार होता है और ये कौम का सरमाया होता है। इसकी जो स्टूडेंट थी, जिसके जितने भी तलबा थे, ये लाखों से ज़्यादा तलबा उनकी मौजूद हैं अभी। हर साल जो है उनसे 3,000 से ज़्यादा तलबा उनसे मुस्तफ़ीद होते थे और उनसे फरागत हासिल करते थे। तो शेख इदरीस साहब की जो ये इस दुनिया से चले गए हैं, तो ये कौम का सरमाया है, कौम का फ़ख्र था। कौम के लिए चाहिए कि उसके लिए खड़े हो जाए और उसके लिए आवाज़ उठाए कि ऐसे हमारे जो सरमाया होते हैं उसकी हिफाजत करनी चाहिए। क्योंकि ये दीन की, ऐसा समझो कि दीन की आलात है। जिस तरह एक कारखाने की भी जितने भी आलात होते हैं, इसकी गाड़ियाँ होती हैं, उसके मकानात होते हैं, उसकी सिक्योरिटी होती हैं, और इसमें जो सिक्योरिटी का जो नज़्म व ज़ब्त होता है, और इसमें जो नेगेटिव सोच फैलाने वाले पर निगरानी होते हैं, इन सब पर कड़ी नज़र रखनी चाहिए होती हैं। तो इसी तरह दीन इस्लाम के लिए जो आलात होते हैं उसको ख़त्म नहीं करनी चाहिए। क्योंकि कुरान जो है एक, जब आप दीन हासिल करते हैं तो कुरान के ज़रिए हासिल करते हैं, हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप हासिल करते हैं। तो इसी तरह उलमा जो बयान करते हैं ये हदीस कुरान, उनकी भी हिफाजत करनी चाहिए। उनको ज़ाया करने से हमें इक़दाम करनी चाहिए कि उनको ज़ाया ना कर दे। तो इसकी हिफाजत के लिए हमें हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है कि हम इत्तेहाद और इत्तेफाक होनी चाहिए। अब जिसका भी हुकूमत हो, हम इसी के साथ होनी चाहिए। और वो हुकूमत की से हमें सिर्फ एक अपील होती है कि अमन जो हमें ज़रूर मिलनी चाहिए। ऐसा अमन चाहिए जो हमें सुकून मिल सके। हम ऐसा अमन चाहिए जो एक मज़दूर जब सुबह जाता है तो उनको किसी तरह मसला पेश आने से उनको इंसाफ मिल सकता है। ऐसा ना हो कि वो पूरे दिन मजदूरी करके बिल आखिर उनको इंसाफ भी ना मिल सके और वो इंसाफ के जो उम्मीद रख सकता है। तो ऐसा होनी चाहिए हुकूमत। लोग कहते हैं कि खामोश रहो, हालात खुद ठीक हो जाएगा, मगर तारीख गवाह है
جب ظلم پر خاموشی بڑھتی ہے تو قبرستان آباد ہوتے ہیں۔ آج ہر طبقے سے یہ صدا آ رہی ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں۔ بھی یہی طالب مزدور بھی جو ہیں یہی طلب کرتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں، طالب علم بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں، سرکاری ملازمین بھی کہتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں۔ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کئی فقے میں بہت سے جگہوں پر جو ملازمین اپنی نوکریوں سے آتے ہیں تو ان کو اغوا کیا جاتا ہے، ان کو ایسی ظلم اور تشدد کا شکار کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی نوکری سے دوبارہ وہ جوائن نہیں کر سکتا ہے، یا بھی اس کو بالکل ختم کر دیا جاتا ہے۔ تو ان کی تحفظ کرنی چاہیے۔ وہ بیچارہ کئی مہینوں کے بعد اپنے گھر واپس لوٹتا ہے، اپنی فیملی کے ساتھ ملتا ہے، تو ان کی وجہ سے پھر جو ہے بعد میں یہ جو کچھ لوگ ہوتے ہیں، شرپسند لوگ ہوتے ہیں، ان کو ختم کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، ان کی حفاظت ہونی چاہیے۔ وہ اپنی محنت کرتے ہیں، پھر بھی اسی کے لیے جو ہے اپنا انصاف نہیں مل رہا ہے۔ اور وہ ماں بھی جو ہر صبح اپنے بچوں کو دعا دے کر گھر سے رخصت کرتے ہیں، لیکن بالآخر وہ جب شام کو آتا ہے تو یا مردہ لاش ہوتا ہے یا بالکل اپاہج ہوتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے، اگر علماء محفوظ نہیں ہیں، اگر نوجوان محفوظ نہیں ہیں، اگر مسجد، مدارس، بازار، گلیاں محفوظ نہیں ہیں، تو پھر امن کہاں ہے؟ امن کس چیز کا ہے؟ لیکن یہ بات یاد رکھو، معاشرہ صرف عمارتوں اور سڑکوں سے نہیں بنتا ہے، بلکہ یہ انصاف اور علم اور انسانیت سے بنتا ہے، آپس میں دلی محبت سے بنتا ہے، اور آپس میں اتحاد سے بنتا ہے، اور ہر کسی کو اپنا انصاف ملنی چاہیے، اسی پر سے یہ معاشرہ بنتا ہے۔ امن اس کیفیت کا نام ہے جہاں ایک غریب آدمی بھی انصاف کی امید رکھ سکتا ہے، جہاں ایک عالم دین بھی خود کو محفوظ سمجھ سکتے ہیں، اور جہاں ایک نوجوان اپنے مستقبل سے خوفزدہ نہ ہو، تو اس کو امن کہتے ہیں۔ آج ضرورت صرف تقریروں کی بھی نہیں ہے، بلکہ شعور کی ہے، کیونکہ ایک انسان خاموش رہ جائے تو وہ سچ نہیں بول سکتا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے، گولی جو انسان کو ختم کر سکتا ہے لیکن سچ کو ختم نہیں کر سکتا ہے۔ سچ ہمیشہ صادق اور رہے گا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الصدق ینجی والکذب یہلک۔ سچ بولنا جو ہے اس کو نجات، جو سچ بولتا ہے اس کو نجات ملتا ہے، جو سچ بولتا ہے وہ نجات پاتا ہے، جو جھوٹ بولتا ہے وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔ اور جب قوم اپنے محسنوں اور اپنے علماء، اپنے نوجوانوں کے خون پر خاموش رہے تو پھر تاریخ جو ہے ان پر رحم نہیں کرتا ہے۔ ہم ایک واقعہ بھی اس امن کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہمیں صرف عبادت نہیں سکھائی ہے بلکہ امن کا راستہ بھی سکھایا ہے۔ جب انہوں نے مکہ مکرمہ کی بے آباد وادی میں اپنے وہاں اہل عیال چھوڑ کر، تو سب سے پہلے انہوں نے یہ دعا کی اپنے شہر والوں کے لیے اور اپنے اہل عیال کے لیے کہ اے اللہ اس شہر کو امن والا شہر بنا دے۔ یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ انہوں نے پہلے رزق نہیں مانا بلکہ امن مانا۔ لیکن جہاں امن نہ ہوتا ہے وہاں زندگی، تعلیم اور اس طرح عبادت و ترقی سب جو ہیں بے سود ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے وہاں امن کی ضرورت ہوتی ہے، پھر زندگی بسنا وہاں خوشی کے ساتھ ہوتا ہے، تعلیم حاصل کرنا وہ مستفید ہوتا ہے، اس سے فائدہ حاصل کیا جاتا ہے، اور اس طرح اگر عبادت کرتے ہیں تو آپ پرسکون کر سکتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جانتے تھے کہ خوف میں جینے والے قومیں عظیم نہیں بنتے ہیں۔ آج بھی اگر ہم ابراہیم علیہ السلام کے راستہ چاہتے ہیں تو ہمیں نفرت نہیں بلکہ امن پھیلانا چاہیے، اتحاد پھیلانا چاہیے، اخوت بنانا چاہیے، انتقام نہیں انصاف مانگنا چاہیے۔ اختلاف کے باوجود انسانیت کو زندہ رکھنا ہوگا۔ اختلاف کرتے ہیں اپنے محدود پر، اپنے حدودوں میں، لیکن قرآن ہمیں سکھاتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت تو توڑے لیکن انسان کے دل تو نہیں توڑا۔ انہوں نے باطل کو چیلنج کیا مگر اخلاق، حکمت اور صبر کے ساتھ کام لیا ہے۔ آج ہمیں ایسے معاشرے کی ضرورت ہے جہاں علماء بھی محفوظ ہو، بچے بھی محفوظ ہو، معصوم لوگ بھی محفوظ ہو، مزدور لوگوں کو یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ ہمیں انصاف مل جائے گا۔ ایسے معاشرہ چاہیے، امن والا معاشرہ چاہیے۔ ہر تحفظ، ہر شہری کی امن ہونی چاہیے، ہر شہری کی حفاظت ہونی چاہیے۔ ایسا معاشرہ بننے کے لیے ہم جو عوام، پھر جو KPK کی بھی گورنمنٹ ہیں ان سے بھی اپیل ہے کہ یہ جو ہے ان کی ذمہ داری ہے، ان سے پوچھا جائے گا، یہ ان کا حق ہے۔ اور یہ ہوتا ہے، یہ طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جو قوم کا سردار ہوتا ہے ان سے سوال ہوتا ہے، باقی جو جتنے بھی فسادات کرتے ہیں وہ اس کے کنٹرول میں ہونی چاہیے، وہ خود اس کو کنٹرول کرنے چاہیے، کیونکہ عوام نے اس پر اعتماد کیا ہے۔ تو عوام نے جب اس پر اعتماد کیا ہے تو اس کا یہ فرض بنتا ہے کہ اپنے عوام کی حفاظت کرے، تاکہ جو سبب بنے، ایسے معاشرے جو بنائے جو ہمارے لوگوں کے لیے راحت کا سکون ہو۔ اور آپ لوگوں سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بالخصوص KPK اور اسی طرح بلوچستان جتنے بھی مظلوم لوگ ہوتے ہیں، فلسطین میں بھی جتنے مظلوم لوگ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔